चीन पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक शराकतदार और अमेरिका दोस्त है। पाकिस्तान ने माजी में अमेरिका चीन के दरमियान पुल का किरदार अदा किया, अब भी कर सकता है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी ब्लॉक पॉलिटिक्स नहीं, पाकिस्तान के अमेरिका के साथ मजबूत ताल्लुकात हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अमेरिकी थिंक टैंक अटलांटिक काउंसिल से खिताब, कहा पाकिस्तान और अमेरिका के दो तरफा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त हुई, अमेरिका के साथ जल्द ट्रेड डील हो जाएगी। अमेरिकी सरमायाकारों को तवानाई शोबे में खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान खित्ते और दुनिया में अमन की ख्वाहिश रखता है। जम्मू कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है। पाकिस्तान गजा में फौरी सीज फायर और तामीर नौ का मुतालबा करता है। दो रियासती हल ही पायदार अमन का रास्ता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। अमरीकी महकमा ख़ारजा का एलामिया जारी। एलामिया में कहा गया मार्को रूबियो का ईरान से सालसी में पाकिस्तान के मज़बूत किरदार पर इज़हार तशक्कुर। मार्को रूबियो ने ख़ित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। मुलाकात में दाइश खुरासान के खिलाफ ताउन बढ़ाने पर गौर किया गया। दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीका पाकिस्तान डायलॉग अगस्त में इस्लामाबाद में होंगे। अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी ताउन पर बातचीत हुई। दोनों ममालिक का बाहमी तिजारत को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक हुआ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनी का दौरा चीन, चीनी नायब सदर वज़ीर ख़ारजा से मुलाकातें, खित्ते के बदलते मंजरनामे और सी पैक पर गुफ्तगू। चीनी क़यादत ने पाकिस्तानी अफवाज को जनूबी एशिया के अमन की अलामत करार दिया। कोई ओहदेदार फितना खवारिज और TTP को भत्ता दे रहा है तो कार्रवाई होनी चाहिए। हुकूमती शख्स भत्ता दे रहा है तो फिर वो हुकूमत में क्यों है? ऐसे शख्स का तो मुहासबा होना चाहिए। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं PTI वालों ने पूरे सूबे को दहशतगर्दों को ठेके पर दिया हुआ है। ये तो मीटिंग्स में एतराफ़ कर चुके हैं कि हम भत्ता देते हैं। फ़ौज और इदारे ना होते तो खैबर पख्तूनख्वा हाथ से निकल गया होता। बलोच अलहदगी पसंदों को इसराइल इस्तेमाल कर रहा है। अल जज़ीरा TV के सहाफ़ी का इंकशाफ, मिडल ईस्ट मीडिया रिसर्च के जरिए अलहदगी पसंदों का इस्तेमाल। सहाफ़ी अब्दुल्ला मूसवी का कहना है बलूचिस्तान स्टडी प्रोजेक्ट इसराइली एजेंडे का हिस्सा है। प्रोजेक्ट का ऐलान वाशिंगटन थिंक टैंक वेबसाइट पर हुआ। प्रोजेक्ट की बुनियाद इसराइली इंटेलिजेंस अफसर ने रखी। नारान में झील सैफुल मुलूक में क्लाउड बर्स्ट से तोदा गिर गया। 500 से ज़ायद सयाह और 117 जीपें फंस गईं। तमाम सयाह महफूज मकाम पर मुंतकिल। गिलगित बल्तिस्तान में फंसे 135 सयाहों की बजरिया C-130 इस्लामाबाद मुंतकिली। सड़कों की बंदिश के बायस सैकड़ों सयाह अब भी महसूस। PTI रहनुमा हम्माद अजहर का अदालत के सामने सरेंडर का ऐलान। अपने एक्स पैगाम में लिखा, 9 मई के मुकदमों में बेगुनाह हूँ, अदालत से रुजू करके इंसाफ तलब करूंगा। वालिदैन का इकलौता बेटा, 3 बहनों का भाई, 2 कमसिन बच्चों का बाप हूँ। 2 साल में घर वालों ने मुझसे ज्यादा तकलीफ बर्दाश्त की। वालिद के इंतकाल पर घर वालों वालिदा के साथ रहना चाहता हूँ। उम्मीद है हम्माद अजहर साबित कदम रहेंगे। 2 साल बच्चों और खानदान से दूर रहना आसान काम नहीं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की हम्माद अजहर से वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद गुफ्तगू। कहा सजा और नाअहली से मसाइल हल नहीं होंगे, अना ख़त्म करना होगी। हमारे 39 अरकान रिस्क पर हैं। हुकूमत मैंडेट के अलावा 120 नशिस्तें लेना चाह रही है। बेहतर है कि हमारे जो लोग बचे हैं वो भी इस्तीफा देकर घर बैठें, अच्छे वक्त का इंतजार करें। ज़राए का कहना है बैरिस्टर गौहर ने हम्माद अजहर के सरेंडर करने के फैसले का खैर मकदम किया। हम्माद अजहर की जमानत दायर करने के लिए वकला टीम फाइनल कर ली गई। I once again want to request for the social media operators, social media platforms, cooperate with us on the blockage, removal of accounts. पाकिस्तान ने डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी ताउन की अपील कर दी। सोशल मीडिया कंपनियों से डाटा शेयरिंग का मुतालबा। वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं पाकिस्तान आलमी सतह पर दहशतगर्दी के खिलाफ मजबूत मोर्चा है।
دہشت گردی سے منسلک سوشل میڈیا کے سینکڑوں اکاؤنٹس کا پتہ لگایا ہے، انہیں بلاک کرنا چاہتے ہیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم صارفین کے ڈیٹا تک رسائی دیں۔ بیرسٹر عقیل ملک نے کہا، کل عدم ٹی ٹی پی، بی ایل اے اور بی ایل ایف جیسی تنظیمیں سوشل میڈیا کے ذریعے پروپیگنڈا اور نوجوانوں کی بھرتی کر رہی ہیں۔ پاکستان نے غیر ملکی سوشل میڈیا کمپنیوں کو دفاتر کھولنے کی بھی دعوت دی۔ پاکستان امن پسند اور ترقی پسند ملک ہے۔ بین المذاہب ہم آہنگی ہماری قومی طاقت کی اساس ہے۔ دشمن کو ہماری قومی یکجہتی اور اتحاد کی وجہ سے اپنے مذموم مقاصد میں ہمیشہ مایوسی کا سامنا ہوگا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی لاہور میں مختلف مذاہب کے نمائندوں اور نوجوانوں سے گفتگو۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی کو پوری قوم کی اجتماعی کامیابی قرار دیا۔ کہا، قوم بلا کسی مذہبی امتیاز کے ہر مشکل اور ہر دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی صورت کھڑی ہو کر فتح یاب ہوئی ہے۔ وطن عزیز کے روشن مستقبل کے لیے نوجوانوں کا کردار سب سے اہم ہے۔ پنجاب میں پیر سے پھر بارش کی پیش گوئی۔ پی ڈی ایم میں پنجاب نے 5واں اسپیل الرٹ جاری کر دیا۔ بیشتر اضلاع میں بارش 28 سے 31 جولائی تک جاری رہ سکتی ہے۔ لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ، فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان کے پہلے اسکلز امپیکٹ بانڈ کی منظوری دے دی۔ کہتے ہیں پاکستان کے باصلاحیت نوجوان سب سے قیمتی اثاثہ ہیں، انہیں روزگار کے قابل تعلیم و ہنر کی فراہمی سے ملک کی تقدیر بدلیں گے۔ روزگار کے مواقع پر جامع رپورٹ پیش کریں، ہر 2 ماہ میں پیش رفت کا خود جائزہ لوں گا۔ نوجوانوں کو روزگار کے لیے جدید ہنر اور غیر ملکی زبانوں کی تعلیم کے مواقع فراہم کرنے کی بھی ہدایت۔ اجلاس میں وفاقی وزراء احد چیمہ، عطا طارق، چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود اور دیگر کی شرکت۔ پاکستان کرکٹ ٹیم میں پھر تبدیلیاں۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف ون ڈے اسکواڈ میں 8، T20 میں 3 تبدیلیاں۔ محمد رضوان ون ڈے کے کپتان برقرار، بابر بھی او ڈی آئی کا حصہ۔ شاہین کی دونوں ٹیموں میں واپسی۔ محمد حارث، سائم ایوب، حسن علی اور فخر زمان کا بھی ون ڈے میں کم بیک۔ حسن نواز پہلی بار ون ڈے اسکواڈ میں شامل۔ محمد نواز حیران کن طور پر دونوں اسکواڈز میں شامل۔ T20 میں سلمان مرزا، احمد دانیال اور عباس آفریدی کی جگہ شاہین آفریدی، حارث رؤف اور حسن علی کی واپسی۔ 3 میچوں کی T20 سیریز 1 اگست سے امریکہ میں ہوگی۔ ون ڈے سیریز 8 اگست سے ویسٹ انڈیز میں کھیلی جائے گی۔ لیاری میں عمارت گرنے کے بعد حکومت پر تنقید جائز تھی۔ بر وقت کارروائی نہ کرنے پر انگلیاں اٹھتی ہیں تو ٹھیک اٹھتی ہیں۔ وزیر بلدیات سعید غنی کا سندھ اسمبلی میں خطاب، کہا 27 لوگوں کی جان گئی، بطور وزیر خود کو ذمہ دار سمجھتا ہوں۔ لوگوں کو گھروں سے نکالنا ان کے جنازے نکالنے سے بہتر ہے۔ قانون توڑنے پر ایف بی آر افسر کی کراچی کی ٹریفک پولیس سے بدتمیزی۔ پولیس نے بغیر نمبر پلیٹ اور کالے شیشوں والی گاڑی روکی۔ ویڈیو بنانے پر ایف بی آر افسر نے گالی دی اور 2 ٹکے کا آدمی کہا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں انسانوں سے جانوروں جیسا سلوک کرنے والے ایف بی آر افسر کے خلاف کارروائی کی جائے۔ حیران ہوں کہ ابھی تک وزیر اعظم اور خاص طور پر چیئرمین ایف بی آر نے اس افسر کو نوکری سے کیوں نہیں نکالا۔ پارکنگ فیس ختم، پارکنگ مافیا اب بھی سرگرم۔ سندھ حکومت نے کراچی بھر میں پارکنگ فیس ختم کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے پابندی کے باوجود پارکنگ فیس لی جا رہی ہے، فیس نہ دیں تو لفٹنگ والے بائک لے جاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر محکمہ بلدیات نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، کوئی ادارہ سڑکوں پر پارکنگ فیس وصول نہیں کرے گا۔ کے ایم سی سمیت کوئی ادارہ اب فیس نہیں لے سکے گا۔ پارکنگ مافیا کے خلاف قانونی کارروائی شروع ہو گئی۔ We also discussed double docket regime, where we discussed whether there should be 2 shifts in courts. This matter was left to the high courts. مقررہ وقت میں کیسز حل ہونے چاہیے۔ عدالتی معاملات 2 شفٹوں میں چلانے پر غور کر رہے ہیں۔ ماڈل کرمنل ٹرائل کورٹس کے قیام پر کام جاری ہے۔ التوا کا شکار مقدمات ماڈل کورٹس کے ذریعے سنے جائیں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کا تقریب سے خطاب، کہا بطور چیف جسٹس ایماندار غیر جانبدار جوڈیشل افسران کے ساتھ ہوں۔
کراچی میں انٹر کے داخلہ فارم جمع کرانے کی تاریخ میں 3 دن کی توسیع کر دی گئی. ڈی جی کالجز سندھ کا کہنا ہے طلباء اور والدین کی جانب سے لاپرواہی سامنے آئی ہے. اب تک صرف 7,018 فارم جمع کروائے گئے ہیں. میرٹ پر 91,000 داخلہ حاصل کرنے والے امیدواروں نے فارم جمع نہیں کروائے. تاخیر کے باعث داخلوں کا مرحلہ متاثر ہو رہا ہے. 78واں جشن آزادی بھرپور طریقے سے منانے کی تیاری. گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے MQM گریجویٹ فورم کے وفد کی ملاقات. مارکہ حق اور جشن آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں مختلف تجاویز پر غور. سندھ حکومت کا بھی یوم آزادی کی تقریبات بھرپور جوش و جذبے سے منانے کا فیصلہ. سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں اس سال یوم آزادی کو صرف جشن نہیں بلکہ حب الوطنی، یکجہتی اور سچائی کے طور پر منانا ہے. مختلف اضلاع میں بھی مرکزی سطح کی تقاریب ہوں گی. خصوصی بچوں، اقلیتوں، بزرگوں اور خواتین کے لیے مخصوص پروگرامز بھی ہوں گے.